بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فیکٹیکل کے معزز ناظرین کو السلام علیکم۔ ناظرین محترم، اکثر اوقات ہمیں وہم آتے رہتے ہیں اور انسانوں کو وہم ہونا بالکل عام سی بات ہے۔ اکثر لوگ اندھیرے سے ڈرتے ہیں کیونکہ ان کو یہ لگتا ہے کہ اندھیرے میں ان کا کسی جن بھوت سے آمنا سامنا ہو جائے گا، لیکن اکثر اوقات ایسا ہوتا نہیں ہے، اور اکثر اوقات یہ سب ہمارا خیال ہی ہوتا ہے اور حقیقت میں ہوتا کچھ بھی نہیں۔ ایسا ہی یقین اس لڑکی کا بھی تھا، لیکن ایک دن وہ اپنے ہی گھر کی دیوار توڑنے پر مجبور ہو جاتی ہے تاکہ پتہ چلایا جا سکے کہ اس دیوار کے پیچھے سے یہ کس چیز کی آوازیں آ رہی ہیں، اور آج کی ویڈیو میں ہم اسی بارے میں ناظرین کو آگاہ کریں گے۔ لیکن اس سے پہلے کہ ویڈیو کو مزید آگے بڑھایا جائے، اگر آپ فیکٹیکل کے نئے ناظرین میں سے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ناظرین محترم، سردیوں کا یہ ایک عام سا دن تھا جب یہ لڑکی سارے دن کی محنت مشقت کے بعد اپنے کمرے میں داخل ہوئی۔ تھکاوٹ کے باوجود اس نے کچن کا سامان خریدنے کی ساری لسٹ بنانے کا فیصلہ کیا، لیکن اسی اثناء میں اس نے ایک عجیب و غریب آواز سنی۔ یہ آواز کسی کے رونے کی آواز تھی، اور اب اس کو اس آواز کو سنتے ہوئے 2-4 دن ہو چکے تھے۔ اس نے اس روتی ہوئی آواز کو ڈھونڈنے کی بہت بار کوشش کی، لیکن ہر بار وہ ناکام ہی ہوئی۔ اب وہ ان آوازوں سے اتنی تنگ آ چکی تھی کہ وہ ان آوازوں کے بارے میں پتہ لگانے کے لیے کچھ بھی کر گزرنے کے لیے مکمل طور پر تیار تھی۔ اکثر اس نے یہ بھی سوچا کہ یہ صرف اس کا وہم ہے اور ایسی کوئی آوازیں حقیقت میں اس کے کمرے سے نہیں آتیں۔ آج صوفے پر بیٹھی وہ انہی آوازوں کے بارے میں سوچ رہی تھی، اور اس کے ذہن میں طرح طرح کی خوفناک باتیں آ رہی تھیں۔ اگرچہ وہ بھوت پریت پر یقین نہیں رکھتی تھی، لیکن یہ آوازیں اب اس کے یقین کو بری طرح جھنجھوڑ رہی تھیں۔ اچانک اس کے ذہن میں ایک خیال آیا۔ اس کو پتہ تھا کہ اس کے بچے شرارتی ہیں، لیکن اس کو یہ یقین کرنے میں کافی دیر لگ گئی کہ ہو سکتا ہے کہ میرے اپنے بچے ہی مجھے ڈرا رہے ہوں۔ اس نے آج خفیہ طور پر ان کے کمرے میں جانے کا سوچا، اور جب وہ بغیر آواز کیے آہستہ سے اپنے بچوں کے کمرے میں داخل ہوئی تو اس کو یہ دیکھ کر بڑی ہی حیرت ہوئی کہ اس کے بچے تو بالکل سکون سے ٹی وی دیکھ رہے تھے۔ اس کے ذہن میں اب محض ایک ہی بات آ رہی تھی کہ اگر اس کے بچے یہ آوازیں نہیں نکال رہے تو آخر کون یہ آوازیں نکال رہا ہے۔ اسی اثناء میں یہ آوازیں آنا بند ہو گئیں، اور یوں یہ لڑکی اور زیادہ خوفزدہ ہو گئی۔ اس نے اپنے بچوں کو بلا کر پوچھا کہ کیا آپ کو کسی کے رونے کی آواز آ رہی ہے؟ تو اس کے بچوں نے ٹی وی بند کر کے سننے کی کوشش کی، لیکن اتفاقاً اس وقت یہ آوازیں آنا بند ہو چکی تھیں۔ اس لیے اس کو کچھ حد تک یقین آ ہی گیا کہ یہ اس کا وہم ہے۔ اس کے بچے اپنے کمرے میں جانے ہی والے تھے کہ اسی اثناء میں یہ عجیب و غریب رونے کی آوازیں پھر سے آئیں، اور اب اس کے بچے بھی اپنی ماں کی بات کی تصدیق کر رہے تھے، اور بچے بھی اب کافی حد تک خوفزدہ ہو چکے تھے۔ بچے خوف سے اپنی ماں کے ساتھ لپٹ گئے، اور اس کی ماں نے انہیں بتایا کہ جب تک ہم ان آوازوں کی وجہ کا نہیں پتہ لگا لیں گے تو روزانہ ہم اپنے ہی گھر میں ڈرتے رہیں گے۔ انہیں گھر کا کونا کونا چھان مارا، لیکن ان کو کسی بھی جگہ سے کوئی بھی ایسی چیز نہ ملی جو کہ ممکنہ طور پر یہ آوازیں نکال سکتی تھی۔ آواز کے سمت میں چلتے چلتے وہ آخر ایک کمرے کی دیوار تک پہنچ گئی۔ اس دیوار پر ایک ٹی وی لگا تھا جو کہ بظاہر آف تھا، لیکن اس نے اپنے وہم کو ختم کرنے کے لیے اس ٹی وی کے ساتھ کان لگا کر سنا کہ کہیں اس ٹی وی سے تو یہ آوازیں نہیں آ رہیں۔ اس کو کچھ خاص یقین نہ آیا، اس وجہ سے اس نے ٹی وی کو اتار کر سائڈ پر رکھ دیا اور پھر دیوار کے ساتھ کان لگا کر کھڑی ہو گئی۔ اب اس کو یقین ہو چکا تھا کہ اس عارضی دیوار کی دوسری طرف سے ہی یہ آوازیں آ رہی تھیں، لیکن ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اس دیوار کی دوسری طرف کوئی جاندار یا کوئی اور چیز موجود ہو؟ اس کے پاس اس دیوار کی دوسری طرف جا کر دیکھنے کا کوئی بھی آپشن نہیں تھا، کیونکہ اس دیوار کا باہر کی طرف سے کوئی راستہ نہیں تھا، اور گھر کی تعمیر ہی ایسی ہوئی تھی کہ دوسری عمارت بالکل ساتھ تھی، اور دیوار کو باہر سے دیکھنا ممکن نہیں تھا۔ ایک چیز حوصلہ افزا تھی، اور وہ یہ کہ یہ دیوار کنکریٹ کی نہیں تھی، جس کا واحد مطلب یہ تھا کہ اس کو آسانی سے توڑا جا سکتا تھا۔ خوف کے مارے گھر چھوڑ کر بھاگ جانے اور کوئی اور گھر لینے کی سردردی سے بچنے اور اپنے وہم کو بھگانے کے لیے اس نے اپنے ہی گھر کی دیوار کو توڑنے کا آخر فیصلہ کر ہی لیا۔ اس کو اب یہ تو یقین تھا کہ یہ آوازیں کسی پراسرار چیز کی نہیں بلکہ کسی جاندار کی ہیں، لیکن وہ جاندار آخر ہے کون سا، اور اس جگہ آخر آ کہاں سے گیا ہے؟ اس بات کا پتہ لگانا ضروری تھا۔ تو اس نے اپنے بیٹے کو بڑا ہتھوڑا لانے کو کہا، اور دیوار پر تھوڑا سا پیچھے ہٹ کر ضرب لگائی تاکہ اگر وہ کوئی جاندار ہے تو اس کو دیوار یا ہتھوڑے کی وجہ سے نقصان نہ ہو۔ اس کی کچھ ضربیں لگنے کے بعد دیوار میں چھوٹی سی جگہ بن چکی تھی جس سے وہ ہاتھ اندر ڈال سکتی تھی۔ اس نے بلا خوف و خطر اندر ہاتھ ڈال کر ادھر ادھر ٹٹولا، لیکن ماں سوائے مٹی کے اور کچھ بھی اس کے ہاتھ نہ آیا۔ اس نے پھر سے دیوار کو مزید توڑنا شروع کیا تاکہ وہ مزید دور تک اپنے ہاتھ سے ٹٹول سکے۔ اس نے پھر سے اپنا ہاتھ اندر ڈالا، اور اچانک سے اس نے محسوس کیا کہ اس کا ہاتھ کسی نرم چیز پر لگا ہے۔
उसने थोड़ा मज़ीद टटोलने की कोशिश की तो अचानक इस चीज़ ने हरकत की जिस वजह से उसको बहुत ज़्यादा डर लगा। लेकिन अब वो इतना कुछ कर चुकी थी कि उसने पीछे हटना मुनासिब न समझा और ख़ुद को संभाल लिया। इस चीज़ को पकड़कर उसने तेज़ी से दीवार में मौजूद इस तंग जगह से खींचकर बाहर निकालकर फ़र्श पर रख दिया। उसे अब खुद पर गुस्सा भी आ रहा था और हंसी भी, क्योंकि ये महज एक बिल्ली का बच्चा था। वो आवाज़ फिर से आई तो उसने बाकी 3 बच्चों को भी निकाल लिया। वो बच्चे बहुत भूखे थे और किसी वजह से इस तंग जगह में गिर गए थे और यूँ इस लड़की की परेशानी का सबब बने। लेकिन फिर इस लड़की ने उनको खाना भी दिया और फिर लावारस जानकर उनको अपने पास रख लिया। मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इंशाअल्लाह मिलते हैं अगली वीडियो में। फ़ी अमान अल्लाह।